ناظرین آداب زرعی خبر تو منڈی باو پروگرام ہتھ تہس خدمت مز حاضر ناظرین آزا محکمہ ہارٹی کلچر کے طرف باغ والن باپت راج باغ سری نگر مز اک کسان مولک انعقاد کرنا امی مولک افتتاح کور سیکٹری ایگریکلچر اینڈ ہارٹی کلچر جناب منظور احمد لونن ات موقع پہ اس محکمہ ہارٹی کلچر ست وابستہ افسران تو باغ والن ہند اک بوڑ تعداد موجود مولس مز اس محکمہ کے طرف مختلف سٹال قائم کرنا آمد ان پہ مختلف قسم ہز میو زس تو زرعی آلاتوں علاوہ باغبانی شعبس مز درکار جدید مشینری تو زل میو کل باغ والن تو عام لکن باپت دستیاب تھونا آمت ات موقع پہ میڈیا ست کت کران کیا ون سیکٹری ایگریکلچر اینڈ ہارٹی کلچر پروڈکشن ولو پوزو یہاں پہ جتنے سارے لوگ آئے ہیں ان کو جے اینڈ کے ہارٹی کلچر کے بارے میں علم ہوگا معلوم ہوگا کہ جموں اور کشمیر میں ہارٹی کلچر جو ہے کون سے فروٹس ہیں اور کتنی ورائٹیز ہیں ان کے بارے میں آج کے دن ان کو ظاہر سی بات ہے ایک تو یہ سب چیزیں جو ہیں دیکھنے کو مل جائیں گی اور لوگوں کو لیٹسٹ سائنٹیفک پریکٹس کے بارے میں علم حاصل ہو اور چونکہ ہماری دو یونیورسٹیز بھی ہیں سکاسٹ کے ہے سکاسٹ یہ ہے اور ان یونیورسٹیز میں ایگریکلچر اور ہارٹیکلچر کے حوالے سے جو بھی ریسرچ ورک ہوتا ہے اس ریسرچ ورک کو فیلڈ تک لے جانے میں محکمے کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے آج کے دن میں انہوں نے ایک میگا ایونٹ جو ہے اپنے آفس میں یہاں پہ آرگنائز کرا لیکن ایسے ایونٹس تو ڈسٹرکٹ میں بھی آرگنائز ہوتے ہیں اور میرا ماننا ہے کہ ایسے ایونٹس زونل لیول پہ ہمیشہ آرگنائز ہونے چاہیے اور ایسے پروگرامز آرگنائز کرنے سے لوگوں کو ایک تو ایک ہارٹیکلچر پریکٹس کے بارے میں پتہ لگ جاتا ہے دوسرا یہ کہ جو بھی ہماری لیٹسٹ ورائٹیز ہیں پروڈکٹیوٹی کو بڑھانے کے حوالے سے یا جو بھی ہمارا لیٹسٹ اکوپمنٹ ہے تو مطلب فارمنگ کو کاسٹ افیکٹو بنانے کے لیے تو وہ سب اکوپمنٹ ان کو دیکھنے کو بھی ملتا ہے اویئرنیس سب سے لازمی چیز ہے ایگریکلچر اور الائٹ سیکٹر میں ناظرین زرعی خبر کس ٹیم سے کت کران کیا ہون مزید ات مولس متعلق ڈائریکٹر ہارٹی کلچرن ولو پوزو یہ سٹال کرمت قائم تقریباً یم زن ہارٹی کلچر ریلیٹڈ پری ہارویسٹ تو پور پوسٹ ہارویسٹ ریلیٹڈ آئٹمز تم ساری یہ ڈسپلے تھمت یس زن کل مختلف زاچن ہند ہائی ڈینسٹی من ورائٹیز ونکس تقریباً ہاتھ اک ورائٹی تم اسے ڈسپلے تھمت تہد سیل تھی ان شاء اللہ اتھے کنچ ٹونٹ کولڈ سٹورن ہند واحد قسمن ہند ڈرائی فروٹ تم تقریباً بیم زن جوس جیم کنسنٹریٹ کیننگ ہند پروڈکٹ تم تمت یم زن سکسس سٹوریز واحد بچن اس ان ایمپلائڈ یوتھن فائنانس کورمت تمو تھی پن ڈسپلے تھمت یہ زن لیٹسٹ مشینری پرونگ کٹر یا باقی نئی نئی اس زز پلانٹر نئی نئی اس ونکس سینٹر آف ایکسلنس کھنموس مز تم آن ڈسپلے تھمت امید یم سی وات سن گروور بوائے تم وات فائدہ مقصد یہ آن کہ یم سن پروگرام سن سکیمز یہ انفارمیشن گھس وات عام انسانس تائیں ناظرین یمو مولو ست کوتا فائدہ چھ باغ والن واتان زرعی خبر کس ٹیم ست کت کران کیا ون ات موقع پر کینچو باغ والو ولو پوزو ڈپارٹمنٹ آف ہارٹیکلچر آز کورمت یہ منعقد اک میگا کسان مل تو ات من دعوت تمو دسم تمام ویلی ہند فروٹ گروورن یت کسان میلس من پھیورس بہ سرسے یہ سٹال لگت یمن من مختلف آئٹمز یم زن ریگارڈنگ ہارٹیکلچر تم دستیاب میو وچ مے کیمیکلز وچ یم زن سپرے میٹیریل سہ وچ مشینری وچ آج کسان مال نا یمو تھومت ات من مختلف ورائٹی مختلف قسم یم زن زمیندار سند خاطر سٹھا موزون ام سی فائدہ اس ام قسم پیغام دون تی ات من سٹھا متاثر ام سی زمیندارس کم کم فائدہ ام سی ملان ناظرین راحت محکمہ شیپ ہسبینڈری ہند طرف ضلع بانڈی پورہ کس حاجن سمبل علاقہ مز تیر رچھن والن زمیندارن بابت اک زانکاری کم شیپ شو پروگرامک انعقاد کرنے یت مز یمن تیرن مز مختلف لگن واجن بیمارن ہند روک تھام علاوہ محکم کن مختلف سکیمن متعلق زانکاری دن آئی امہ علاوہ آو ات پروگرامس مز اعلی نسلک تیر رچھن والن زمیندارن مز محکم کے طرف حوصلہ افزائی بابت انعامات تو سرٹیفکیٹ تو بگران زرعی خبر کس ٹیم سیت کت کران کیا مزید ات پروگرامس متعلق ڈپٹی ڈائریکٹر ریسرچ ڈیزیز انویسٹیگیشن لیبارٹری نوشہرہ ونان ولو پوزو از کس پروگرامس مز آئی واریاہ کتھ ویسنا یت مز ساروی کھوتہ بوڑ اہم مقصد یس نو ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹس نش یس امو پان پروڈیوس کر یا
سکاسٹن یا باقی دنیا مز کن جائے گسان تمہ کیا بیسٹ فائدہ ہیکن سن زمیندار بھائی تلت تر مزہ بریڈر صاحبان ڈسٹرک شیپ ہسبینڈری آفیسر بنڈ پور کی وسعت آمن الگ الگ ایکسپرٹ اڑ نیوٹرشن اڑ ایپیڈیمالجی ہند باقی سبجیکٹن ہندو مختلف چیزن پہ روشنی تر پن لحاظ کوشش کران سری ایکسپرٹ بلوت امن بہترین انفارمیشن امن نش وات اس ون سے ٹوٹل ورس مز تر ڈوزنگ کرن ست تم علاقن مز نمل زمین یا آب واب جمع گسان عام طور سے امن گو ٹیسٹ کر پوتس ڈوزنگ کر اسن فیلڈ ٹیسٹ آر وی پی ٹی اس برہ کن کور اس امن ہو اس تھی ہوں یہ فیوچرس مز امی خیال تھی تھی کٹ نو آ تر گو سی امس ٹیسٹ کر ام علاوہ ہو اس ریم شو ات مز امو بہترین کٹ یا اڑین آس گب ژوج آس کس کوتاہ چھ ٹرو ٹو دا بریڈ یا امس کیا پوٹینشل برہ کن جج صاحبان اس تر مقرر کرمت ام خطر تمو کور چک اخ پیرامیٹر تم دت اس انعام زمیندار بائن زی فیوچرس مز گسن تہن جانور لچھ ہور تہ قیمتس اگر ام تھوڑا محنت کرن غرض اہم انکم گس ڈبل گسن بلکہ ام کھت زیادہ اگر امن محنت کرنے خاطر تیار آسن ناظرین زانکاری پروگرام منعقد کرنے سے کوتاہ فائدہ چھ تی رچن والین زمیندارن واتان زرعی خبر کس ٹیمس ست کت کران کیا وون ات مز شریک ایک تی رچن وال زمیندارن ولیو پوزو یت پروگرامس اندر بڑ بہترین ڈاکٹر صاحب تی آمت یور ان بہترین اندازس مز جانکاری دس سکیم کیا ات سات دس ڈاکٹر صاحب بہترین ٹریننگ یہ غذا کت کن بنو دک کم کت کن کرو استعمال کھج تات مز اور دانگا تات مز یوریا کھاد تات مز یمو رلو اس برہ کن ہوک اس یہ سیل کت کن بناون اور پتہ کت کن یوز کرن امن جانورن خاطر امو ڈاکٹر صاحب وون ات مز بڑ اصل طاقت ات مز تمام وٹامنز کیا مہیا ناظرین پیش ازک موسم کے حوالے مختلف فصل باپت ماہرن زانکاری یت موقع پہ گھر رود یا شین پین کی صورت مز تمام لاگن آمت روی فصل ہند خان مز یت مز تل گوگل کنک اوٹس تو مسور خاص طور قابل ذکر نال دت آپ نکس خاطر کا انتظام کرن تاکہ آب گھس فصل ہند خام من جمع ومن آمت مختلف سبزی فصل ہند خان مز تو گھس آب نکس خاص انتظام تھونے تاکہ آب گھس سبزی ڈورن مز جمع ومن آمت روایتی کونگ مجھے ہند خان مز گھس یت موقع پہ اشاریہ اٹھ کلو گرام یوریا کھاد فی کنال حساب چھکن تو ہائی ڈینسٹی کونگ مجھے ہند خان مز گھس یہ کھاد زشر تر کلو گرام فی کنال حساب چھکنے ناظرین نبرم مختلف منڈی مز کم باون تاشر ٹونٹ میو کن ولیو تراو اخ نظر دلی منڈی مز آئے ٹونٹ ڈلس درجہ ول 800 روپی تو درجہ دوم 515 پہ 615 روپی فی پیٹ تو ٹونٹ امریکن آئے درجہ ول 815 پہ 1000 روپی تو درجہ دوم 400 پہ 500 روپی نسبت حساب کن ممبئی منڈی مز آئے ٹونٹ ڈلس درجہ ول 815 پہ 1000 روپی تو درجہ دوم 7 پہ 800 روپی فی پیٹ حساب کن تو بنگلور منڈی مز آئے ٹونٹ ڈلس درجہ ول 915 پہ 1015 روپی فی پیٹ حساب کن ناظرین پریم پور منڈی مز کیا رود آز مختلف سبزین ہند باو ولیو زانو الو وزل 13 پہ 14 روپی فی کلو ٹماٹر 20 پہ 15 روپی فی کلو گنڈ ناسک 30 پہ 40 روپی فی کلو سبز بین 35 پہ 40 روپی فی کلو پھول گوبھی 15 پہ 20 روپی فی کلو بند گوبھی 10 پہ 10 روپی فی کلو لور 20 پہ 20 روپی فی کلو شملہ مرچ 40 پہ 50 روپی فی کلو گاجر 20 پہ 20 روپی فی کلو ادرک 70 پہ 60 روپی فی کلو روہن 130 پہ 140 روپی فی کلو مجھے ہاک 18 پہ 20 روپی فی کلو مٹر 35 پہ 40 روپی فی کلو گوگج 10 پہ 12 روپی فی کلو پالک 20 پہ 20 روپی فی کلو تو وانگن 20 پہ 20 روپی فی کلو سبائس کرنا ناظرین ات سوز پروگرام واقع دیو اجازت خدا حوالہ۔